ملالہ یوسف زئی کی حقیقت کیا ہے؟ شاید یہ قوم اس سے آشنا نہیں ہے، اور ہمیشہ کی طرح جو کچھ میڈیا پہ بتایا جاتا ہے یہ قوم اسی کو مان جاتی ہے۔ کہتے ہیں کہ جھوٹ اتنا بولو کہ لوگ اسے سچ تسلیم کر لیں۔ ملالہ کی کتاب میں یہ لکھا گیا ہے کہ سلمان رشدی، جو کہ گستاخانہ کتاب اس نے شیطانی آیات کے نام سے لکھی نعوذ باللہ، اس کے باپ کے مطابق وہ آزادی اظہار ہے، اور آزادی اظہار کا حق ہر شخص کو ہے۔ پھر تسلیمہ نسرین، جس نے گستاخانہ خطاب لکھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان مبارکہ کے خلاف، وہ ایک بنگلہ دیشی خاتون ہے جسے ملالہ اپنی سکی بہنوں سے بڑھ کے پیار کرتی ہے، اور کئی تصاویر انٹرنیٹ پہ دیکھی جا سکتی ہیں سلمان رشدی اور تسلیمہ نسرین کے ساتھ ملالہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ ملالہ کی کتاب میں یہاں تک لکھا ہے کہ پاکستان رات کی تاریکی میں بنا ہے، گویا رات کو کوئی کسی مجرم نے جرم سرسرد کر لیا اور اس کے نتیجے میں پاکستان ہمیں ملا۔ اور یہاں تک کہ ملالہ نے کہا کہ میں، کیونکہ ہمارے اسکول میں طالبان اسکول نہیں جانے دیتے تھے، تو ہم لوگ جو ہے نا گھر کے کپڑے پہن کے جاتے تھے، بھیس بدل کے اسکول جاتے تھے، اور یہ تب کی بات کریے جب یہ خود اپنے والد صاحب کے اسکول میں پڑھتی تھی، اور وہ اسکول ان کے گھر کے نیچے والے پورشن میں تھا۔ گویا یہ کہ اپنے اوپر والے پورشن سے نیچے اترنے کے لیے اسے کپڑے تبدیل کرنے پڑتے تھے، اور دنیا ایسی بے وقوف ہے کہ اس کی باتوں میں آ کے اسے پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک پہنچایا ہوا ہے۔ رہی بات ہم جب بھی سچائی بتاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں نہیں جی، انہیں تو رول وہ نوبل پرائز ملا ہے۔ لوگوں نے علامہ اقبال سے بھی کہا تھا کہ نوبل پرائز آپ کو ملنا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا میرے سر پہ جو، میرے ماتھے پہ جو نالین مبارک کا نشان ہے وہ کئی نوبل پرائز سے بڑھ کے ہے۔ اور جناب والا، نوبل پرائز تو برما کی وزیر اعظم اور صدر کو بھی ملا ہے جنہوں نے مسلمانوں کو ذبح کیا اور مسلمان عورتوں کی چھاتیاں کاٹی، ان کے جسم کے اعضاء کو کاٹ کے ان کے تکے بوٹیاں بنائے، اس کے عوض ان لوگوں کو بھی نوبل پیس پرائز ملا، امن قیام کرنے کے لیے پرائز ملا، یہی پرائز ملالہ کو ملا۔ اور پھر ملالہ کی تربیت میں اس کے والد صاحب کے ساتھ ایک بہت اہم کردار سی آئی اے کے ان ایجنٹ کا بھی تھا جو ان کے گھر میں بھیس بدل کے رہتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان آرمی پر، اور پاکستان آرمی کو ڈرٹی پیپل کہا جاتا ہے ملالہ صاحبہ کے والد صاحب کی جانب سے، یعنی کہ گندے لوگ ہیں، اور کیریکٹر لیس بھی کہا گیا آرمی کے آفیسرز اور جوانوں کو ملالہ کی کتاب میں۔ مزید آگے جاتے ہیں تو جناب ملالہ کے مطابق اس کا باپ اپنے نجی اسکول کے گھر کی بجلی چوری کیا کرتا تھا، اور اس کے باہر وہ پکڑا گیا۔ اس کے علاوہ یہاں تک بھی کہا گیا کہ 14 اگست کو ملالہ کا باپ جو ہے وہ کالے پٹی باندھ کے یوم سیاہ منایا کرتا تھا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں تو ملالہ فنڈ کے لیے 68 ارب ڈالر مختص کیے گئے، جو کہ پاکستان کا پورا قرضہ اتار سکتے ہیں، لیکن یہ ڈالرز دینے والے وہی لوگ ہیں جو تعلیم کے ذریعے سیکولرزم اور لبرلزم کو فروغ دینا چاہتے ہیں، لہٰذا اس کے نام پہ سکولز بنائے جائیں گے جس میں بچوں کو ہر قسم کی وہ تعلیم دی جائے گی جس تعلیم کو اسلامی معاشرے میں کبھی ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا۔ مزید آگے جاتے ہیں کہ ملالہ کا فیوریٹ جو ہے وہ انڈیا کی بھی بہت پسندیدہ شخصیت بن چکی ہیں، اور پھر بات یہ ہے جناب کہ افشاں آرمی پبلک اسکول میں بچوں کو بچانے کے لیے دہشت گردوں کے سامنے ڈٹ گئی تھی، جنہوں نے اس پر کیمیکل ڈال کر زندہ جلا دیا، اور مصباح بچوں کو بچانے کے لیے جلتی ہوئی وین کے اندر گھس گئی اور خود بھی اس میں زندہ جل گئیں، اور اعتزاز حسین ایک خودکش حملہ آور کے سامنے لپٹ گیا اس سے اور دھماکے میں اڑ گیا تاکہ اسکول کے بچوں کو بچا سکے۔ ملالہ ان تینوں کے پاؤں کی خاک تک بھی نہیں پہنچ سکتی، لیکن سیکولر دنیا میں ان کا کوئی تذکرہ نہیں، ان کو کوئی نوبل پرائز نہیں ملا، ان کو کوئی چھوٹا موٹا پرائز بھی نہیں ملا۔ جناب یہ ہیں وہ تلخ حقائق۔ قوم کی بیٹی میرے نزدیک اگر ہے تو ڈاکٹر عافیہ صدیقی ہے، قوم کے لیے رول ماڈل میرے نزدیک اگر کوئی ہیں تو حضرت سیدنا ام عمارہ ہیں، ہمارے لیے کوئی رول ماڈل ہیں تو وہ سیدنا حضرت رابعہ بصری صاحبہ ہیں، ہمارے لیے رول ماڈل نہ تو تسلیمہ نسرین ہے، نہ ہی شرمین عابد چنوئے ہے، نہ ہی ملالہ ہے۔ اور ان کے لیے میں ایک شعر عموماً کہا کرتا ہوں کہ تہمت لگا کے ماں پہ، یہاں ماں سے مراد دھرتی ماں وطن عزیز پاکستان ہے، کہ جس پہ تہمت لگا کے شرمین عابد چنوئے کو آسکر ملا اور ملالہ کو نوبل پرائز ملا، کہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے، ایسے سخن فروش کو مر جانا چاہیے۔